नाजरीन आदाब, हमारी आज की मेहमान है मोहतरमा शमीम फिरदौस, जो नेशनल कॉन्फ्रेंस से ताल्लुक़ रखती है। एक सीनियर लीडर है नेशनल कॉन्फ्रेंस की। लगातार 3 इंतखाबात में ये जीत चुकी हैं। हल्के इंतखाब हबकदल से श्रीनगर शहर के वस्त में 2002 के बाद जो इंतखाब हुए, लगातार 2008 वाला, 2014 वाला और 2024 वाला, इन तीनों में इन्होंने कामयाबी हासिल कर ली है नेशनल कॉन्फ्रेंस की टिकट पर। मोहतरमा शमीम जी, आपका बहुत शुक्रिया, आज आप हमारे मेहमान हैं। बहुत कम ख़वातीन पॉलिटिक्स में आती हैं, और जब हम आपकी बात करते हैं तो ख़ास तौर से हमें उन आयाम पर भी नज़र डालना पड़ती है जब आप आए 80s में, मेरे ख्याल से, जब लोग एलिनेट हो रहे थे, अलग थलग हो रहे थे मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स से। बहुत सारे लोग सेपरेटिस्ट पॉलिटिक्स की तरफ जा रहे थे। नाउम्मीदी का काफ़ी घेराव था, और इसमें आप नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ इससे पहले भी वाबस्ता थे, लेकिन फिर एक्टिव पॉलिटिक्स में आ गई 1987 से मेरे ख्याल से। तो हम जानना चाहेंगे आपसे कि एक ऐसे शोबे में जिसमें जो मेल शॉविनिज़म के लिए बड़ा बदनाम है, तो आप कैसे आई, और इसमें कौन सी ऐसी दिलचस्पी आपको लगी कि आप इस शोबे में आई, और बहुत ही हम कहेंगे कि एक ऐसे वक्त पर जब बहुत सारे लोग इधर नहीं आना चाहते थे। पहले आपको बहुत बहुत शुक्रिया जो आपने मुझे दावत दी। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको कहूँ कि आपने कहा इस शोबे में जो मेल शोविनिज़म ज़्यादा था, वो किस शोबे में नहीं है। हम देखते हैं कि अपनी रियासत की बात करूं, या अगर मैं नेशनल लेवल की बात करूं, मैंने पिछले दिनों पढ़ा कि इंटरनेशनल लेवल की भी अगर हम बात करें तो जो विमेन फोक है वो हर रंग में, हर तरफ से किसी न किसी सूरत में जो माइंड सेट है उसका शिकार होता ही जाता है। तो फिर ये जो जम्मू कश्मीर की अगर हम बात करें तो ये तो आपको पता ही है कि किन हालात से गुज़रा है ये, और जहाँ पर औरत का बाहर आना बहुत ही मुश्किल था। अब मैं कैसे आई और मुझे कौन सी अट्रैक्शन थी। मैंने लॉ किया था, फिर मैंने प्रैक्टिस शुरू की। लॉ किया था कश्मीर यूनिवर्सिटी से? जी। तो उसके बाद उसी सिलसिले में मैं चाहती थी उस वक़्त मैं LLM के लिए बाहर जाऊं। जी। तो उस सिलसिले में सीट मिलने की इसमें मेरी मुलाकात हो गई। मैं खुद ही गई मादर मेहरबान बेगम शेख मोहम्मद अब्दुल्ला रहमतुल्लाह अलैह उनके पास। जी। मैंने कहा मैं LLM करना चाहती हूँ। तो ये किस साल की बात है? ये 83 के बाद। असल में बात यह है कि जब लॉ की डिग्री मैंने की, मुझे वहाँ यूनिवर्सिटी में पॉलिटिकल साइंस में सीट मिली, मुझे उर्दू में भी सीट मिली थी, मुझे 3 डिपार्टमेंट्स में सीट मिली थी, लेकिन मैं चाहती थी मैं लॉ में ही जाऊँ। उस वक्त भी मैंने इनकी मदद ली। मैं इनके पास गई, मादर मेहरबान बेगम शेख मोहम्मद अब्दुल्ला के पास। उन्होंने मुझे उस वक्त बहुत मदद की, क्योंकि साइंस के स्टूडेंट होते थे उनकी परसेंटेज, जो आर्ट्स स्टूडेंट होते थे उनकी परसेंटेज बहुत हाई होती थी, इसलिए लॉ में ज़्यादा उन्हीं को चांस मिलता था। बहरहाल उनकी मदद से और उनकी हेल्प से मैंने लॉ भी किया। फिर LLM के लिए भी जब मैं गई तो उस वक्त भी, लेकिन फिर हालात साजगार नहीं रहे, तो इसलिए मैंने फिर कोर्ट ज्वाइन किया। फिर ये बतौर वकील काम किया यहाँ पे या नहीं किया? जी, जब 90s से पहले 2-3 साल मैंने काम किया है, लेकिन उसके बाद हालात मुवाफिक नहीं थे, साजगार नहीं थे। तो एक्टिव पॉलिटिक्स में कब से? जी, फिर जब मैंने कोर्ट ज्वाइन किया, कोर्ट में उसके साथ साथ मेरा राबिता रहा बेगम शेख मोहम्मद अब्दुल्ला उनके साथ मरहूम। मैं अक्सर आना जाना उनके पास होता था। तो इसी सिलसिले में जब मैंने कोर्ट भी ज्वाइन किया था, उन्होंने कहा, वो पार्लियामेंट मेंबर थी, तो कहा कि आप 4 बजे के बाद
यहाँ आया करो मेरे पास, मैं मेरा एज सेक्रेटरी। मैंने कहा ठीक है। तो कहा कि आप मेरा एज सेक्रेटरीशिप के लिए यहाँ पर फॉर्म वॉर्म भरो मेरे पास, तो ये कंटिन्यू करो। मैंने कहा मैं तो कोर्ट जाती हूँ, मैं कैसे आऊँ? कहा नहीं 4 बजे के बाद। फिर मैं 2 घंटा, कभी वो बुलाती थी तो मैं 2 बजे ही जाती थी, कभी मोस्टली मैं 3 बजे के बाद उनके पास जाती थी, 2-3 घंटे ये काम वगैरह कुछ होता था। तो इस तरह से जब मैंने उनके साथ उनकी कुर्बत में रही, फिर उन्होंने मुझे कहा एक दिन आप पॉलिटिक्स भी देखा करो, ये भी। मैंने कहा मुझे कुछ क्या करूँ मैं, मुझे कुछ आता जाता नहीं था। मैंने कहा माँ मैं क्या करूँ पॉलिटिक्स? कहा नहीं। तो उन दिनों 87 की बात करूँ, इलेक्शंस थे जी हाँ। तो उन्होंने कहा मेरे साथ आया करो। इस तरह से सीख हुई। अच्छा। तो उन्होंने मुझे लगता है जो सियासी माँ ने मुझे जन्म दिया है, अपनी माँ ने, उन्होंने उनकी सोहबत में रहकर, जो मेरी अपनी माँ थी, सोहबत में रहकर मैं बहुत ही उन्होंने मुझे पहले ही एजुकेशन दी थी कि आगे बढ़ना चाहे, सोचना चाहे, कौम के लिए सोचना चाहे, सोशल लाइफ में। वो खुद भी एक अच्छी सोशल वर्कर थी, ये नहीं थी बहुत मशहूर मगर सोशल वर्क वो करती थी। तो इसके लिए वो मेरे जहन में ऑलरेडी था। तो जब मुझे बेगम साहिबा के साथ मुलाकात हुई और जब मैंने इनको देखा तो मेरे हौसले और भी बुलंद हो गए। तो इनकी वजह से जब उन्होंने मुझे ऑफ़र किया कि आप मेरे साथ आया करो इलेक्शन में वगैरह, तो मुझे लगता है सियासी माँ जो मैंने उनकी गोद में रहकर मैंने सियासत सीखी और मैं आगे बढ़ती गई। किस किस्म का माहौल था 1987 के इलेक्शन में? एक ख़ास इनफरादियत थी क्या? आप दूसरी जगहों पे गए या हबा कदल में ही कैंपेनिंग में? नहीं, हबा कदल की उस वक्त नहीं थी कोई भी बात। मैं उनके साथ दूसरी जगहों पे, जैसे बड़गाम, बारामूला, जहाँ भी वो जाती थी वहाँ मैं उनके साथ रहती थी। असेंबली इलेक्शन में? असेंबली और उसके बाद था ये भी पार्लियामेंट इलेक्शन था शायद 1989 का। वो काबली साहब थे। हाँ नहीं, वो काबली साहब का 1984 का था। उस वक्त भी मैं उनके साथ रही हूँ कैंपेन में। अच्छा। तो उस वक्त हम ये जो बड़गाम साइड से बहुत सारी जगहों पे गए। हम निकलते थे, माहौल बहुत ही अच्छा था, बहुत ही मुवाफिक था। हम निकलते थे, मैं उनकी गाड़ी में बैठती थी, तो आप यकीन जानिए हम 2-2 बजे रात तक कैंपेन करते रहते थे। कम से कम वो एक दिन में 13-13, 14-14 जगहों पे वो जलसे करते थे। गांव जहाँ पर भी ये जो एरिया आता था, बड़गांव वगैरह श्रीनगर के, खासकर मुझे याद है। फिर मैं वो जो लोगों से मुखातिब होती थी, फिर मुझे कहते थे आप भी बोलो। एक ये था, हम बड़गांव में किसी जगह थे तो मैंने कहा माँ मुझे नहीं आएगा, मैं क्या बोलूँगी? कहा जो मैं बोलती हूँ सियासत। शी वॉज अ वेरी रिच पर्सन, रिच इन द सेंस उनकी जहानत और उनका जो वसीया दिल था, और जो वो चाहती थी कि लोग आगे आए और वो सीखे, वो मैंने उनसे सीखा। कि कहा जो मैं कहूँगी, मेरा हाथ पकड़ा, कहा जो मैं कहूँगी उसको आगे पीछे करके वही बोलो,
you will get an experience, تجربہ ہو جائے گا. تو اب تو یہ now the situation is quite different. اب آج کل وہ دیکھنے کو نہیں ملتا ہے، نہ وہ پیار، نہ محبت، نہ ہمدردی، اور نہ ہی وہ سیاست. ان کے پاس میں جب بیٹھتی تھی، کوئی بھی آتا تھا، کوئی چاہے جو ورکرز ہوتے تھے یا کامن پیپل، اگر وہ ان کے سامنے آتے تھے وہ موسٹلی پریفر کرتے تھے کہ وہ نیچے بیٹھیں، باغ میں ملتی تھی وہ، یا اگر باغ میں ہوتی تھی تو وہ نیچے بیٹھتے تھے گارڈن میں. وہ کبھی بھی جو بھی ان سے ملنے آتا تھا وہ ان کو نیچے بیٹھنے کی اجازت نہیں دیتی تھی. کہتی تھی نہیں کرسی پر بیٹھو، ایسے ہاتھ پکڑتی تھی، کرسی پر بیٹھو، اس طرح سے مت بیٹھو. یہ بڑا پن تب دیکھا، تو اس طرح سے میری بھی سیاست، میں نے بھی ان سے یہ سب کچھ سیکھا، اور میں بھی یہی جو کچھ مجھے ان سے ملا میں آگے بڑھاتی گئی. میں نے بھی، مجھے لگتا ہے میں بھی لوگوں کے ساتھ اسی طرح سے پیش آتی ہوں کہ میں سمجھتی نہیں ہوں کوئی ہے تو اس کو میں وہاں بیٹھنے دوں گی، یہاں میں انہی کے بیچ میں بیٹھتی ہوں. آپ کی رہائش کہاں پہ تھی؟ سری نگر میں کہاں رہتے تھے؟ سری نگر میں تب ہم تھے فتح قدل میں. اچھا. تو اس کے بعد پھر شفٹ بیٹھ، مگر میرا جو آبائی جو علاقہ ہے، ایریا ہے، وہ فتح قدل ہی، مشن سکول کے ساتھ. بنیاد جہاں ہم کھڑے ہیں، یہ ہے مضبوط ارادے کی بنیاد، مضبوط حوصلے کی بنیاد. ہم مضبوط ہیں. یہ گھر، یہ در و دیوار، یہ راہیں، سب گواہ ہیں اس مضبوطی کی. آئیے ہم آپ کے ارادوں کو مضبوط بنائیں. ہم ہیں TCI Max، سالڈ اسٹرینتھ ہمیشہ. 1987 کا اور 1996 کا جو الیکشن تھا حبہ قدل حلقہ انتخاب سے جو آپ نے بعد میں چنا، اس میں پیرلل ہنڈو کامیاب ہوئے 1987 میں بھی، اور اس کے بعد ملیٹنسی کے بعد جو پہلا الیکشن ہوا 1996 میں، اس میں بھی پیرلل ہنڈو ہی وہاں سے کامیاب ہو گئے. اور اس کے بعد آپ آئی تھی 2002 میں، حالانکہ آپ کو بہت کم ووٹ اس وقت جیتنے والے کو بھی 587 ووٹ ٹوٹل رمن مٹو. اصل میں بات تھی یہ کہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ جو حبہ قدل ایریا ہے وہ کافی ہی حساس ایریا ہے. جی ہاں. اور جو ان دنوں کی بات میں کروں، وہاں پہ کوئی مجھے لگتا ہے جرت نہیں کرتا تھا کہ وہ جو وہاں سے حبہ قدل سے گزرے، گلیوں سے جائے، کوچوں سے گلے، وہ تو سوال ہی نہیں تھا. جب 2002 کا میں MLC تھی اس وقت، تو جب میں گئی خود کمپین کے لیے، آپ یقین نہیں کریں گے، میں نے جو گاؤں قدل کا چوک ہے وہاں پر میں ایک گاڑی میں تھی. تو میں اس بڑی سی گاڑی تھی، میں 407 وہ گاڑی ہوتی تھی نا، میں نے وہی لی تھی. تو میں نے دروازہ اس کا کھولا تو اس کے جو باہر کا جو سیٹ ہے میں نے نکالا تو مائک ایسے، آپ یقین نہیں کریں گے کہ مجھے دیکھتے تھے، اتنی سی کھڑکی کھولتے تھے وہ، اور ایسے دیکھتے تھے یہ کون بلا ہے. یا تو وہ، میں اندر سے میری حالت کتنی خراب تھی جب میں دیکھتی تھی کہ یہ کیسے مجھے دیکھتے ہیں. تو کھڑکی نہیں کھولتے تھے، ایسے پیپ کرتے تھے کہ مجھے حیرانگی ہوتی تھی کہ اب میں کیا کروں. آپ یقین نہیں کریں گے، 2 3 یا 4 بندے کسی جگہ جمع ہوتے تھے، وہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا. پھر میں انہی کھڑکیوں کی طرف دیکھتی تھی کہ ووٹ دینا، ووٹ کرنا، اور پھر وہاں سے واپس آنا. وہ مجھے لگتا ہے ناٹ لیس دین اے میریکل کہ میں کیسے بچتی تھی، میں کیسے جاتی تھی، پھر کیسے میں گھر پہنچتی تھی. بہت ہی حالات خراب تھے. اور کسی نے وہاں پہ، آپ کو پتہ ہی ہے، مجھے لگتا ہے پوری طرح سے آپ کو اس بات کی علمیت ہے،
वहाँ 0% हमेशा पड़ता था वोट हबा कदल में। ये 0% बराबर रहा 2002 में भी 0% ही वहाँ पे जो वोट बाहर निकला वो 0% था। उसमें से जो पंडित के वोट होते थे जी, वो लाते थे बाहर से, मतलब जो जम्मू से बाहर होते थे या जम्मू से चंडीगढ़ वगैरह वगैरह, वो बैलेट पेपर्स लाते थे, वही इस्तेमाल होता था उनका। यहाँ तो कोई वोट देता नहीं था, क्योंकि उसमें प्यारेलाल हुंडू जी ने जब इलेक्शन लड़ा उसको भी 600 वोट मिले, वो भी उसने बाहर से लाए, यहाँ से चंद वोट्स मिले उसको। किसको? तो उससे प्यारेलाल हुंडू जी, जब ना ये मिलिटेंसी का ये था, जब 96 की बात करें, ओके। तो उसके बाद बहुत कम, क्योंकि यहाँ पर वोट ही नहीं किसी ने नहीं डाला। तो फिर 600 वोट उनको आए थे, वो बाहर से ही उन्होंने पंडित बरादरी ने उनको वोट दिए। जो उस वक्त थे यहाँ पर उन्होंने भी वोट नहीं डाला, क्योंकि कोई निकल नहीं सकता था, कोई जरूरत ही नहीं करता था बाहर आने के लिए। तो उसके बाद जब 2002 का आया, जो मेरे अपोजिट थे उसको 500 कुछ आए, 490 आए, और मुझे 390 आ गए, 286। तो इस तरह से 100 वोट का ये था, मगर वो भी कैसे हमने हासिल किया वो खुदा जानता है। तो ये जो इनको मिले 587 वोट, जो एक रिकॉर्ड रहा जम्मू कश्मीर में, इतने कम वोट से कोई एमएलए कभी तारीख में नहीं बना। अल्लाह ताला जो ही ये बार बार कहते थे, आप यकीन नहीं करेंगे, मैं अपने हाथों से अपना मुंह ऐसे छुपाती थी। मैं सोचती थी ये क्या मुसीबत है, जहाँ पर 0% है, किसी ने वोट ही नहीं डाला, और सिर्फ बार कहते थे न्यूज़ में कि ये एक रिकॉर्ड है कि एक एमएलए टोटल 500 वोटों पे बना है। तो बहरहाल वो एक हिस्ट्री है, हालात भी ऐसे थे कि चलिए थोड़ा सा बाद में इजाफा हुआ, 2008 में 11%, फिर 2014 में 20%, अभी भी 20-21%, अभी 20 पे ही, हालांकि अभी भी कम है, लेकिन अब तो आया 32%। लेकिन अगर हम 32%, लेकिन अगर मैं अपने कॉन्स्टिट्यूंसी का अलहदा मुशाहिदा करती हूँ जब, तो वहाँ से इस वक्त जो नेशनल कॉन्फ्रेंस को पड़े हैं वो 68%। तो इसलिए काम किया तो परसेंटेज भी बढ़ी, आगे बढ़ते गए। इसकी क्या वजह है कि हबा कदल कॉन्स्टिट्यूंसी जो है, एक इसको माना जाता है एक कश्मीरी पंडित डोमिनेटेड कॉन्स्टिट्यूंसी, जिनमें बहुत सारे लोग यहाँ से हिजरत कर चुके हैं, यहाँ से निकल गए हैं 90 में, और उसके बाद भी जो बाकी लोग रहे, तो ये लोग वोट क्यों नहीं डालते हैं? कौन? कश्मीरी पंडित। नहीं, ये वो बात नहीं है कि पहले आपने कहा ये पंडित डोमिनेटेड ये एरिया था। इसमें अगर हम एज अ वोटर हम देखें या पॉपुलेशन के हिसाब से, इसमें मुसलमान ज़्यादा थे पंडित। लेकिन अब कैसे हम कहते हैं, क्योंकि बाकी जो जैसे कि रैनावारी, जना कदल या बाकी जो एरिया है, उसके अगर हम उनसे उनका भी मुकाबला करते हैं, देखते हैं, तो उस हिसाब से यहाँ पे पंडित लोग ज़्यादा थे। फिर भी 50% नहीं थे? नहीं, 50%, उससे कम थे। हाँ, उससे कम थे। अच्छा, तो अब जो कंपोजिशन है, अब कितने हैं? अब तो बहुत कम रह गए हैं वहाँ से। नहीं, वो दर्ज तो होंगे ना इलेक्टोरल। हाँ, वो तो है 18%, 18-19% है। इस साल तो बहुत सारे लोगों ने वहाँ पे अपनी जो वोटर लिस्ट है वो दोबारा उन्होंने किया, दोबारा उन्होंने कोशिश की कि वो बनाए नए सिरे से। जो अब एक चीज़ है ना, जो उनकी जो नई जनरेशन है, जब से 90 के बाद हम अगर बात करें, वो बाहर गए मोस्टली। जो उनके लड़के हैं वो पढ़े लिखे हैं, वो अब बाहर गए, बाहर के मुल्कों में, बाहर के स्टेट्स में, शहरों में अब जॉब्स उनको मिल रहे हैं। तो वो ये बॉदर नहीं करते हैं कि अब वो, उनके लिए ये
किसे पारनिया बना है कश्मीर। सही पारी नहीं, हाँ, मतलब वो इसमें दिलचस्पी ही नहीं रखते। वो दिलचस्पी, मैंने बहुत सारे उनसे बात की, मैंने कहा आप लोग क्यों नहीं आते हो यहाँ? कहा अरे हमारे पास अब कहाँ टाइम, अब कहाँ जाए, कहाँ हमने एक ने मुझे कहा, मैं ऑस्ट्रेलिया में रहा हूँ, कपिल उसका नाम, कहा मैं कहाँ से वहाँ से इतने सालों के बाद सोचूं मैं हबा कदल की गलियों में जाऊँ। मैंने कहा नहीं, वो वतन तो है, वतन तो है, मतलब ये उनका एक जो नई जनरेशन का है थॉट, वो ऐसा है। वो यहाँ पर रहने के लिए कोई ख़ास अट्रैक्शन है नहीं उनके लिए। जो नई जनरेशन है, जिन्होंने पढ़ा भी बाहर है, जॉब्स भी कर रहे हैं, अगर वहाँ पे गवर्नमेंट जॉब ना मिले, अगर वहाँ पे प्रेफर करते हैं कंपनीज़ में ही जाना है, क्योंकि वो उनका जो सैलरी जो होता है, जो उनको पैसा मिलता है, वो बहुत ज़्यादा मिलता है, जो अगर हम एज़ कम्पेयर टू गवर्नमेंट। तो यहाँ से वो कैसे अब यहाँ पर बात करेंगे, हम यहाँ पर जॉब्स करेंगे या यहाँ पर दिलचस्पी लेंगे। अब जो है पुराने जो है, जिनको मोहब्बत है अभी भी कश्मीर की उनके साथ, वो चाहते हैं यहाँ आए, यहाँ बैठे, वो कोशिश करते हैं उनमें से कुछ के हम। तो इनमें से कोई आपको वोट डालता है कश्मीरी पंडित में? जी हाँ, डालते हैं। हाँ, बहुत कम तो, लेकिन डालते हैं। तो अभी आमतौर पर भारतीय जनता पार्टी ये दावा करती थी कि हमारा एक मजबूत किला है हबा कदल, और इस बार वो बता रहे थे हम 3-4 जगहों से हम जीतेंगे, लेकिन हबा कदल का नाम ये पहले लेते थे, शायद इस बुनियाद पे कि इसमें कश्मीरी पंडित वोटर्स की अच्छी खासी तादाद है। लेकिन जब वोट गिने गए तो वहाँ पे फिर भी आपने 9,500 वोटों से जीता, और तकरीबन 3,000 या 3,000 से कम ही वोट भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट को वहाँ पे मिले। तो आप ये समझते हैं कि ये बिल्कुल ला ताल्लुक हो गए हैं, और बीजेपी ये जो दावा कर रही है कि हमें कश्मीरी पंडितों का सपोर्ट है, वो दावा ही खोखला है? देखिए, इससे पहले भी उन्होंने जब प्राइम मिनिस्टर यहाँ आ गए तो उन्होंने 2014 में, जी हाँ, उन्होंने जब लाल चौक में वो तकरीर की, तो उस वक्त भी उन्होंने मिस्टर कोल थे जो मेरे मुखालिफ आए थे जी, उन्होंने उनका हाथ पकड़ा और ऐसे उनको उठाया, तो कहा, मोतीलाल कोल, शायद मोतीलाल कोल ही थे। अच्छा, वो बाहर थे, तो वो कश्मीरी पंडित, मगर वो बिजनेस बॉम्बे में करते थे, तो उनको एग्जैक्टली जी हाँ, बहुत ही नेक, बहुत ही अच्छे सुलझे हुए बंदे थे वो। फिर प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि ये हमारा हीरो है, और अगर इसने यहाँ से ये जीत तो जाएगा, हम इसको डिप्टी चीफ मिनिस्टर की हम ऑफर करेंगे इसको। अच्छा, हम चाहते हैं ये ही इज़ द हीरो ऑफ हबा कदल। उठाया उसको, लेकिन इसके बावजूद भी जब जो यहाँ के लोग हैं, जो यहाँ रहते हैं, चाहे पंडित है चाहे मुसलमान है जी, वो प्रेफर करते हैं कि यहाँ का लोकल हो, जो यहाँ का हमें हमारी देख रेख करे। अब कहाँ से हम बाहर जाएं, फिर उनको कहें कि ज़रा यहाँ आ जाए, हमारी गली ख़राब है, हमारा बच्चा बीमार है। बड़ी उनको उस वक्त भी आश थी कि वो सब जीत जाएंगे, मगर फिर के बाद ये, हालांकि इस बात के बावजूद कि हंडू साहब जीते 1996 के इलेक्शन में, और उसके बाद इनके सन इन लॉ हालांकि कम वोट से ही जीते, रमन मतो, जो उस वक्त एक इंडिपेंडेंट कैंडिडेट के तौर पर जीते थे, बाद में मिनिस्टर भी बन गए मुफ्ती मोहम्मद सईद की सरकार में, जब कांग्रेस और पीडीपी की सरकार बनी 2002 में। तो आपको लग रहा है कि अब वो दौर ही ख़त्म हो गया है कि मुसलमान हिंदू को वोट दे देंगे, हिंदू मुसलमान को वोट देंगे, जैसे कि पहले यहाँ पे कई जगहों से खुद पैरेलल हंडू
7 میں ان کو اچھا ووٹ ملا تھا. ایک ذہن میں جو ہمارے تھوڑے سے جو ذہنوں میں یہ آ گیا ہے کہ ہندو مسلم یہ پہلے نہیں ہوتا، یہ ڈویژن پہلے نہیں تھا. نہیں، ہمارے ذہن بٹ ہی نہیں گئے تھے. ہم ایک ہی ٹریک پہ جاتے تھے، چاہے ہندو چاہے مسلمان. آپ کو یاد ہوگا جب یہاں پہ صبح سویرے 4 بجے 4:30 5 بجے ہندو نکلتے تھے اپنے وہ شرائنز وغیرہ جانے کے لیے. ساتھ میں حضرت سلطان رحمۃ اللہ علیہ وہاں بھی جاتے تھے، دستگیر صاحب کی زیارت بھی کرتے تھے، اور مسلمان بھی جاتے تھے. ایک ساتھ ہی مسلمان ہندو جو یہاں کے کشمیری پنڈت تھے ایک ساتھ ہی جاتے تھے، اور ان میں ایک محبت تھی، اور ان میں ایک ایسے مراسم تھے ایک دوسرے کے بغیر وہ رہ نہیں سکتے تھے. وہ کھڑکی سے اپنے ہمسایہ کو بولتے تھے کہ آپ نے کیا پکایا ہے آج، آپ نے کون سا سالن پکایا، یا آپ کا بچہ نکلا اسکول کے لیے. مطلب بہت سارے ایسے جو گھریلو تعلقات تھے وہ اس وقت تھے. تو اب تو سچویشن جو ہے اس وقت وہ تو بالکل ڈفرینٹ ہے، کیونکہ ہمارے ذہن ہی اب بٹ گئے. میں مسلمان ہوں، میں سوچتی ہوں میں مسلمان ہوں، اور ہندو سوچتا ہے، میں پنڈت کی بات کروں، وہ سوچتا ہے کہ ہم پنڈت ہیں چلے ہم پنڈت کو. ان کا اس میں کوئی رول نہیں ہے، یا ان کے ذہنوں کا اس میں کوئی رول نہیں ہے. جب میں جاتی ہوں کمپین کے لیے جموں جاتی ہوں، زیادہ سے زیادہ میں جموں جاتی ہوں، وہ اس وقت دل کھول کر چاہتے ہیں کہ وہ ہمیں ووٹ دے، نیشنل کانفرنس کو ووٹ دے. کیونکہ ہماری پارٹی میں بہت سارے ایسے ہماری ونگ بھی ہے جو مائنورٹی سیل ہے، وہ چاہتے ہیں ہمیں ووٹ دے. لیکن پھر جیسے کہ اس وقت مذہب کی بنیاد پہ بھی ہمارے ملک میں ووٹ بٹ جاتے ہیں، تقسیم ہو جاتے ہیں. بے شک. تو ہم دیکھتے ہیں جو سارے ہندوستان میں تو اس کا اثر اس پہ بھی پڑا. یہ اسی سیاست کا رد عمل ہے یا ملیٹنسی کا رد عمل ہے؟ جی نہیں، یہ سیاست کا ہی رد عمل ہے. ملیٹنسی کی وجہ سے ملیٹنسی نے یہ نہیں سکھایا کہ کون ہے ہندو، کون ہے مسلمان، کون ہے پنڈت، کون ہے سکھ، یہ نہیں سکھا. ہاں، جو اس وقت جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم مذہب کو ایکسپلائٹ کریں. اس کا اثر ہمارے ذہنوں پر بھی پڑا، چاہے کوئی بھی ہو. تو اس طرح سے وہ اب جب الیکشن کا موقع آتا ہے، جب اس وقت اس بات کو ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے تو وہ اسی راستے کو چنتے ہیں. آپ کا جو ایریا تھا یہ فتح قدل ایریا، یہ کس کانسٹیٹوئنسی میں پڑتا تھا؟ حبہ قدل شروع سے ہی. اس حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں تو پورا یہ جو بسنت باغ سے لے کر کے اپ ٹو فتح قدل یہ سارا جو علاقہ ہے اس میں اکثریت، حالانکہ آپ بتا رہے ہیں کہ 50% سے کم تھے ہندو ووٹرز، وہ شاید اس وجہ سے کہ آس پاس کا ایریا بھی اس کے ساتھ تھا. حبہ قدل کانسٹیٹوئنسی وہاں سے تھے حبہ قدل میں یا ڈالستان یار میں، چکرال محلہ میں، کرپھلی محلہ میں، تو وہاں سے پنڈت لوگ بہت زیادہ. تو کس قسم کا ماحول تھا پہلے؟ کیونکہ آپ کو اچھی طرح سے یاد ہوگا، آپ ملتے تھے ان لوگوں سے، کوئی تعلق تھا؟ بالکل، بہت ہی، یہ لگتا ہی نہیں تھا کہ یہ ہندو ہے یہ پنڈت ہے اور ہم مسلمان. میں جب جاتی تھی وہاں سے، کبھی ڈلستان یار سے گزرتی تھی، کرپھلی محلہ سے، وہاں سے جو شادیاں ہوتی تھی نا پنڈت لوگوں کے، تو وہاں پر میں نے کئی بار ایسا دیکھا ہے وہاں پہ مسلمان ہی جاتے تھے جب وہ اٹینڈ کرنے کے لیے، اور مسلمان ہی سارا کچھ کرتے تھے. ان کے لیے گانا بجاتے تھے اور وہ ان کو بلاتے تھے، اب ہمارا اس وقت یہ فنکشن ہے، جلدی جلدی آ جاؤ. سارے جو محلے والے ہوتے تھے وہ ان کی شادی میں پارٹیسپیٹ کرتے تھے. گانا بجانا، بیٹھنا، کھانا کھلانا ولانا وہ سارے مسلمان بھائی ہی کرتے تھے. اور وہ مجھے لگتا ہے وہ اب ایک خواب ہمارے لیے، ایک لگتا ہے ہم اگر کوئی کبھی سٹوری پڑھتے ہیں یا کبھی کوئی فلم دیکھتے ہیں، کوئی ہسٹوریکل مووی، ہمیں لگتا ہے کہ یہ کیا پاسبل ہو سکتا ہے، ایسے بھی لوگ ہوں گے، ایسے بھی حالات ہو سکتے ہیں کبھی. تو مگر یہ تھا جو ہندو اور مسلمانوں کے درمیان ایک عجیب سی کشش تھی، محبت تھی. میرے ہسبینڈ وہ بلبلانکر میں رہتے تھے، ان کا بھی بہت ماحول تھا، پنڈت لوگ ارد گرد بہت رہتے تھے. اس کا کوئی بھی اس وقت مسلمان دوست نہیں تھا، سارے پنڈت لڑکے ہی تھے آپس میں فرینڈس.
ابھی بھی ان کا اتنا جو ان کا رشتہ ہے اتنا اسٹرانگ ہے. وہ دارجلنگ سے آتے ہیں. جب ان کے اب جو گھر والے ہیں مطلب ان کی شریک حیات ہے یا کون ہے بچے ہیں, وہ ہمیں فون کرتے ہیں میرے ہسبینڈ کو کہ ہمیں کشمیر آنا ہے, ہم یہاں سے کیا کیا لائیں گے آپ کے لیے. اچھا. یہ اس دوستی کا یا اس وقت کا جو رشتہ تھا آپس میں اتنا گہرا تھا کہ ابھی بھی جو اگر وہ بچھڑ بھی گئے ہیں دور دراز ایریاز میں بھی رہتے, مگر دلوں میں وہی محبت اور وہی شفقت ہے. آپ کا جو حلقہ انتخاب ہے حبہ کدل, اس کا ایک ڈسٹنکشن یہ بھی ہے کہ اس میں پیرلال ہنڈو کے علاوہ بھی ان سے پہلے 1962 میں درگا پرساد دھر ڈی پی دھر جن کو کہتے ہیں, بہت ہی سرکردہ سیاستدان کشمیر کے جو منسٹر اور ایمبیسڈر ان عہدوں پہ فائز رہے, اور کشمیر سے متعلق جو پالیسی تھی ہندوستان کی اس میں بھی ان کا بڑا اچھا مطلب میں کہتا ہوں ایک بڑا نمایاں رول رہتا تھا. یہ بھی اسی حلقہ انتخاب سے چن کے آئے تھے 1962 میں. تو اسی حلقہ انتخاب کو چنا گیا 1987 کے بعد, جو یہاں پہ آہستہ آہستہ ملٹن سے آ گئی. تو 1989 میں جو محمد یوسف حلوائی تھا, جو اگست 1989 میں اس کو ہلاک کیا گیا. اس کے علاوہ سپٹمبر میں اس کے کچھ دنوں کے بعد ہی ٹکلال ٹپلو کو بھی, حالانکہ پہلا مسلمان تھا دوسرا ہندو تھا, لیکن یہ حلقہ انتخاب یہ نہیں تھا. جو محمد یوسف حلوائی کی جو بات کر رہے ہیں وہ کھانیار کے ساتھ تعلق رکھتے تھے. وہ ایریا کھانیار کے ساتھ, وہ نکاش پورہ تھا, وہ تھا کلاش پور, کلاش پورہ, تو وہ کھانیار سے تعلق رکھتا تھا, لیکن اس کے ملحق ہی تھا. بہرحال جو یہ ہے جن کی بات آپ ٹکلال ٹپلو جی, وہ کورٹ میں پریکٹس بھی کر رہے تھے, وکیل بھی تھے, مانے جاتے تھے, اور الیکشن بھی لڑے تھے. اور الیکشن میں جی 87 کا الیکشن بھی لڑا تھا. ہاں, تو 90 سے مطلب ان کی میری اکثر ملاقات ہوتی تھی. وہ مجھے کہتے تھے کہ ایسے کرو بچہ, ایسے کرو, کورٹ میں ایسے جانا, بحث کرنا, کتاب ساتھ لینا. اچھا. پھر یہ سارا کچھ یہ ایک مجھے لگتا ہے ایسے مراسم ہوتے تھے آپس میں. وہ بھی ٹکلال ٹپلو حالانکہ یہ زیادہ ووٹ نہیں لیتے تھے. ایک زمانے میں 1972 میں بھارتیہ جن سنگھ کے ٹکٹ پہ شاید لڑی تھے, پھر 77 کے الیکشن میں ایز انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ تھے, اور 83 کا انہوں نے لڑا ہی نہیں, 87 کا الیکشن انہوں نے لڑا تھا. اصل میں یہ ہے کہ بہت کم ووٹ ملے تھے وہاں سے بھارتیہ جنتا پارٹی کی جب بات آتی ہے, چاہے ٹکلال ٹپلو جی نے اس وقت کیوں یہ کیا کہ وہ پہلے انہوں نے لڑا تھا بھارتیہ جنتا پارٹی کے. مجھے یاد ہے انہوں نے ان کے گھر میں انہوں نے دعوت کی تھی جو واجپئی جی پرائم منسٹر, تب وہ پرائم منسٹر نہیں تھے لیکن ایک سرکردہ سیاستدان تھے. تو وہاں کورٹ میں شور اٹھا کچھ, اس نے ٹکلال ٹپلو جی نے دعوت کی ہے ان کو, ان کے گھر میں آئے گا حبہ کدل, بی جے پی کے واجپئی جی. بہت سارے لوگوں کو اس نے وہاں پہ دعوت بھی کی ہے, واجپئی جی آئیں گے, ملاقات کریں گے وہ. لیکن وہ بہت ہی کلوز تھے ان کے, اس جماعت کے ساتھ وہ بہت ہی کلوز تھے. لیکن اس کے بعد انہوں نے کیوں پریفر کیا کہ نہیں میں آزاد آؤں, کیونکہ جو وہاں کے لوگ ہیں چاہے کوئی بھی ہو, یہاں کے جو یہاں کے لوگ ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں بی جے پی کو. اس لیے انہوں نے فیصلہ کیا, اس کو اپنے ہی ایریا والوں نے, چنکرا محلے کے لوگوں نے اس کو کہا تھا آپ آزاد آ جاؤ, ہم آپ کو ووٹ دیں گے, مگر اگر آپ بھارتیہ جنتا پارٹی کی ٹکٹ پہ آؤ گے ہم آپ کو ووٹ نہیں دیں گے. لیکن اپنے ایریا میں اس کا وہ بہت ہی ایریا کی مدد کرتے تھے.
تو وہاں پہ ان کا ایک تسلط تھا، لیکن پھر الیکشن جب ہوا تو وہ جیت نہ سکے. ہاں وہ اس بات سے ہی بہت کم ووٹ ان کو ملا تھا وہاں سے. وہی سنگرام والے کے جو آگے پیچھے تھے بس انہوں نے. ایک وجہ یہ بھی تھی کہ جو لڑنے والے تھے نیشنل کانفرنس کے کینڈیڈیٹ پیار لال ہنڈوئی تھے اس وقت، اور ان کے جو مقابل تھا مسلم یونائٹڈ فرنٹ کا جو تھا مشتاق احمد ساگر جو تھا، وہاں سے 1200-1300 ووٹ کا ہی فرق ہوا تھا، لیکن جیتے تھے نیشنل کانفرنس کے کینڈیڈیٹ 1987 میں. نیشنل کانفرنس کا وہاں سے مجھے یاد ہے میں بہت چھوٹی تھی تب، میرا ووٹ نہیں تھا، تو جب ووٹنگ ہوتی تھی میں مجھے یاد نہیں ہے کون سا ایئر تھا، لیکن مجھے یاد ہے کہ جب میں بھی نکلی اپنے گھر والوں والدین کے ساتھ کہ ووٹ ڈالنے گئے، وہ ایک ایسا زمانہ تھا جب ووٹنگ جہاں پر ہوتی تھی مشن سکول تھا وہاں پہ، وہیں پر ہمارے ایریا کا فتح قدل میں. تو وہاں کے جو ایریا کے لوگ تھے انہوں نے چائے بنائی تھی، ایک نمکین چائے اور ایک قہوہ سماور میں لیتے تھے. کپ مجھے یاد ہی نہیں، ان کے پاس کتنے بڑی بڑی جو باسکٹ سے ان میں کپ ہوتے تھے، روٹیاں ہوتی تھی، اور میلا سا ایک میلا سا ہوتا تھا کہ یہ الیکشن ہے. ڈر نہیں ہوتا تھا، خوف بے جھجک لوگ نکلتے تھے، اور اس کو وہ ایک میلہ کی حیثیت رکھتا تھا ایک کہ اس وقت آج الیکشن ہے ہمیں ووٹ ڈالنا ہے. اس وقت وہاں سے نیشنل کانفرنس کے علاوہ اور کوئی جماعت وجود میں نہیں آئی تھی. صرف مجھے مطلب اتنا یاد ہے میں ان کے اپنی ماں کے ساتھ نکلی، تو میں نے کہا اس کو میں ووٹ ڈالوں، اس نے کہا آپ کا نہیں ہے، چھوٹی بیٹی آپ چھوٹی ہو، یہ بڑے بڑے لوگ ڈالتے ہیں. مگر وہاں صرف ہر صورت میں یہی نیشنل کانفرنس چاہے ہندو ہو یا مسلمان، نہیں ایک سے ایک سب لوگ. ہاں سب لوگ. اس میں تب ووٹ نہیں بڑھتے تھے مذہب کے نام پہ، ہندو مسلمان بس نیشنل کانفرنس. تو اس طرح سے بعد میں صورتحال بدل گئی. تو اس سے پہلے بھی جو الیکشن ہوا کرتے تھے 1972 میں ایک انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ آئے تھے غلام محمد بٹ، تو اس کے بعد 1977 میں وہ آئے. 83 کا الیکشن بھی انہوں نے جیتا تھا وہاں پہ، 77 کا الیکشن بھی، اور 72 کا میں نے بتا دیا ایز انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ انہوں نے جیتا تھا. ان کو بھی یہ کشمیری پنڈت وہ ڈالتے تھے. ہاں ان کو بھی ڈالتے تھے. اس وقت یہ دیکھا نہیں، وہ نہیں دیکھتے تھے یہ پنڈت ہے یہ مسلمان ہے، یہ اس وقت صرف پارٹی کو ووٹ دینا ہے. اور مسلمان ہو یا ہندو ہو وہ اس وقت نہیں یہ کنسیڈر کرتے تھے میں ہندو ہوں اور مجھے ووٹ نہیں دینا ہے. نہیں میں ہندو ہوں یا مسلمان ہوں، میں نیشنل کانفرنس کے ساتھ منسلک ہوں، اس لیے نیشنل کانفرنس کو ووٹ دینا ہے. جو 1977 کا الیکشن ہوتا ہے اس کی کوئی یادداشت آپ کو ہے؟ جو جنتا پارٹی یہاں سے لڑ رہی تھی جس وقت غلام محمد بٹ پہلی بار وہ نیشنل کانفرنس کے کینڈیڈیٹ تھے 77، اس کا آپ کو یاد نہیں ہے؟ اس کا آپ کو یاد نہیں ہے کیونکہ اس وقت بھی بڑا وہ خاص الیکشن تھا، کیونکہ ڈاکٹر جگت موہنی تھی جنتا پارٹی کی کینڈیڈیٹ. یہاں پہ ایک 2000 کا ہی فرق رہ گیا تھا، کافی سخت مقابلہ ہو گیا تھا، لیکن پھر بھی کشمیری پنڈتس کی ایک بڑی تعداد نے نیشنل کانفرنس کے کینڈیڈیٹ کو ووٹ دیا تھا. میں تو پڑھتی ہوں اس بارے میں کہ کیا یہاں پہ حالات رہے ہیں، تو مجھے لگتا ہے اس وقت ووٹ دیتے تھے صرف پارٹی کو، اس وقت ہندو مسلمان الگ الگ نہیں تھے. ان کے تھاٹس ایک جیسے تھے، وہ چاہتے تھے. آپ کو پتہ ہے کہ جب یہاں پہ نیشنل کانفرنس بنی، جب شیر کشمیر شیخ محمود عبداللہ چیف منسٹر بنے، تو ان کی کابینہ میں صنم نروی بھی تھے، ہندو پنڈت بھی تھے. موسٹلی وہ ان کو ہر ایک طبقے پہ ان کی نظر رہتی تھی. وہ یہ اسی بات کی دلیل ہے اس وقت ووٹ بڑھتے نہیں تھے، انسان نہیں بڑھتے تھے. گزشتہ 2-3 الیکشنز میں آہستہ آہستہ پرسنٹیج بڑھ گئی، حبہ قدل میں بھی بڑھ چکے ہیں، لیکن بہت کم ہے یہ دوسرے حلقہ جات کے مقابلے میں. اس کی کیا وجہ ہے؟ 90s کے بعد وہاں کے جو یہ کافی موسٹ جو ہے یہ افیکٹڈ ایریا رہا ہے 90 میں، وہاں سے حالات ہر ایک جگہ سے میں یہ نہیں کہوں گی، مگر جو حبہ قدل کے لوگ جو تھے وہاں پہ آپ کو
اگر آپ ہسٹری پڑھیں گے جو 90s میں 90% جو لوگ تھے 90% انہوں نے دوسری طرف کا رخ اختیار کیا تھا. انہوں نے دوسرا رخ اختیار کیا 90% لوگوں نے 90% لوگ. جی. اور آپ یقین نہیں کریں گے جو فتح قدل، ڈل حسن یار، چنچرال محلہ، کرپھلی محلہ، وہاں سے اتنے لوگ، اتنے بچے، چھوٹے چھوٹے بچے اس وقت اس قدر وہ میں کہہ نہیں سکتی ہوں، روز سنتے تھے وہ بھی گزر گیا، یہ بھی شہید ہو گیا، وہ بھی شہید ہو گیا، وہ بھی ہو گیا. ایک ہماری نیبرہڈ میں ایک لیڈی رہتی، اس کے 5 بچے تھے، اس کے 4 بچے، یو کین جسٹ امیجن، 4 بچے اس کے شہید ہو گئے اسی دوران. تو یہ آپ دیکھ لیجئے کہ یہ ان ایریاز کی بات ہے جہاں پر 90% ملٹنٹس ہیں اور کتنے اس دنیا سے چلے گئے، گنتی ہی نہیں ہوتی تھی. تو اس طرح سے وہاں کے جو لوگ ہیں وہ کافی ابھی بھی وہ گھبرائے ہوئے ہیں، ابھی بھی اس سارے ماحول کا جو اثر ہے ان کے ذہنوں پر ہے. ہمارے پاس جو اعداد شمار ہے سری نگر شہر میں جو پولیٹیکل کلنگس ہے، میں نے ذکر کیا سپٹمبر 1989 کا ٹکر لال ٹپلو کا، لیکن جو ہمارے پاس آخری بھی جو 2 سیاسی کلنگ جو ہوئی وہ آپ کے حلقے انتخاب میں کرپھلی محلہ کے آس پاس ہوئی تھی، اور وہ بھی تب جب حالات ہمیں لگتا تھا کہ بہت سدھر گئے. 2017-18 تھا میرے خیال سے، 18 میں. بالکل. تو آپ کے ورکر تھے دونوں تھے ہمارے. کیا وجہ ہوئی؟ بہت ہی وہ نہیں کہہ سکتے، کیا کہہ سکتے. میرا ایک پی آر او تھا اور میرا ایک یوتھ کا پریزیڈنٹ. کچھ کہہ نہیں سکتے کس چیز کا وہ شکار ہو گئی. اس کے بعد آپ دیکھیے جو اس کا جو محمد اشرف بلا تھا، غلام محمد بلا، وہ بلاک پریزیڈنٹ تھے. جب وہ شہید ہو گئے اس کے بعد کم ہی عرصے کے بعد وہ بھی گھبرائے ہوئے تھے، بہت ہی حالات بہت خراب تھے. لیکن جب الیکشن ہوا 1996 کا، اس کا بیٹا آیا، اس نے کہا، اس نے بھی اب کام شروع کیا تھا. الیکشن لڑا میونسپلٹی کا، کارپوریشن کا، ایز کارپوریٹر 2005 والا. ہاں، جب اس نے بالکل آپ 4 یا 5 مہینے، زیادہ سے زیادہ مجھے لگتا ہے 9 مہینے کے بعد ہی وہ اپنے ہی ایریا میں ملک آنگن کی طرف ہو جا رہا تھا، وہیں پہ اس کو مار ڈالا گیا، شہید کیا. تو مجھے یاد ہی نہیں، میں جب یاد کرتی ہوں کہ وہ بھی میں اس وقت مجھے لگتا ہے اندر ہی اندر مجھے پتہ نہیں میں کیا سوچتی ہوں کہ خدایا میری نظروں کے سامنے وہ بھی بچھڑ گیا، یہ بھی بچھڑ گیا، وہ بھی شہید ہوا، وہ بھی ختم، چاہے ایک بہانے چاہے دوسرے بہانے سے، چاہے کس گولی سے یا چاہے کس کی گولی سے. تو اس طرح سے وہاں کے لوگ، ان پہ ابھی بھی اس کا اثر ہے. تبھی یہ ایک بہت بڑی وجہ ہے وہاں کے لوگ کم نکلتے. آپ کو کبھی لگا کہ مجھ پہ بھی حملہ ہو سکتا ہے اسی طرح سے، یا گھر والوں کی طرف سے دباؤ آیا کہ چھوڑ دو یہ سیاست جس میں جان کی بازی لگانا پڑتی ہے خواہ مخواہ میں، ایسا کچھ کئی واقع ہوا؟ جی، گھر والے تو بہت تھے، وہ انہوں نے، میری ماں نے بہت دفعہ مجھے کہا، میرے فادر صاحب نے، میرے بھائی نے زیادہ سے زیادہ مجھے اس میں سے میرے بھائی کا رول رہا. تو وہ مجھے کہتے تھے کہ نہیں یہ مت کرو، آپ کو ماریں گے. تو مجھے پھر کچھ ذہن میں مجھے لگتا ہے اس وقت مجھے مرنے ورنے کا کوئی ڈر نہیں تھا. اور میں، آپ یقین نہیں کریں گے، میں گاڑی میں نہیں جاتی تھی. جب میں MLC تھی حالات بہت خراب تھے، 2000 تھا اس وقت، میں گاڑی میں نہیں میں آٹو لیتی تھی، آٹو میں جاتی تھی اور اپنے ایریا کا خود ہی دیکھتی تھی. کیونکہ مجھ سے کوئی اس وقت یہ نہیں کہتا ہماری گلی ہے، ہمارا سکول نہیں ہے، ہمارا وہ نہیں، اس لیے میں خود ہی جاتی تھی. چونکہ میں اسی ایریا سے تھی، مگر میں ایک آٹو رکشہ پکڑتی تھی، پھر اسی میں جا کے انجینئر کو لیتی تھی. تو بولتی تھی یہ ہے، یہ ٹھیک کرو، یہ ٹھیک کرو. لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا تھا یہ اب کون پیسے لگا رہا ہے، کون کیوں، کیونکہ حالات وہاں کے ایسے تھے
کہ ہم گلیوں سے گزر نہیں سکتے. دیٹ واز ناٹ پاسبل فار اس. اس کے بعد جو 96 کا جو الیکشن ہوا, پھر 2002 سے پہلے تھوڑے سے لوگ دور سے بولتے تھے السلام علیکم, دور سے, تقریباً بہت ڈسٹنس رہتی تھی, کیونکہ وہاں جرات نہیں کرتے ہیں. ابھی بھی کوشش کرتے ہیں کہ اوائڈ کریں, کیونکہ حالات ہی وہاں بہت کشیدہ رہے ہیں, وہاں کے حالات 90 سے آگے, اور اتنے اموات ہوئے. تو اب کیا سچویشن ہے, خوف کی وجہ سے یا یہ نظریاتی اعتبار سے منحرف ہو گئے ہیں انڈین پولیٹکس سے, اب کوئی دوسرا رستہ اختیار کرنا چاہتے ہیں؟ وہ میں نہیں کہہ سکتی ہوں, حالات بھی ایسے رہے ہیں جو 90s کے بعد, جو اس وقت کے حالات تھے وہ الاؤ نہیں کرتے تھے. ایک جمود تھا, ایک شوق تھا, ایک آرزو تھی لوگوں کی اپنے حقوق پانے کے لیے, جو کامن لوگ تھے. گن مینس کی بات میں نہیں کر رہی. 90s کے بعد جو کامن لوگ تھے وہ چاہتے تھے کہ ہاں ہمارا کچھ فیصلہ ہو. تو اس لیے وہ بات ان میں 47 سے ہے. یہاں کے لوگوں میں, جو جموں کشمیر کے جو لوگ ہیں, ان کے دماغ میں یہ بات ہے, ذہن نشین ہوئی ہے کہ ہمارا ملک ہوا کرتا تھا, بہت بڑا ملک تھا جموں کشمیر, ایک بہت بڑی کنٹری ہوا کرتی تھی, اور اس کے ساتھ کیا ہوا, کیا نہیں ہوا. تو ہم کیا چاہتے تھے, اور اپنی بھی انسان چاہتا ہے, ہر ایک انسان چاہتا ہے آزادی کی سانس میں, آزادی کی ہوا میں سانس لے. آزادی ان دا سینس ذہنی آزادی, دل کی آزادی, بات کرنے کی آزادی. تو یہ جو سبھی جو انسان چاہتا ہے کہ ایسی فریڈم ہمیں ملے, تو اس لیے لوگ چاہتے تھے اس وقت. سرکار تو آپ لوگوں کی رہی, الیکشنز لگاتار آپ لوگوں نے ہی جیتے, پرٹیکولرلی 1977 کے بعد, تو وہ آزادی نہیں تھی. اب تو لگتا ہے نا, ابھی تو آپ کو خود بھی اس بات کا احساس ہوگا کہ جو ہم نے سرکاریں دیکھی ہے, جی, نیشنل کانفرنس کی سرکار موسٹلی رہی ہے, یا ہمارا 370 تھا, ہمارا یہاں پہ آرٹیکل جو 35A تھا, ہمارا اپنا اسٹیٹ تھا, ہمارا فلیگ تھا, اسپیشل اسٹیٹس تھا. مجھے لگتا ہے یہ آزادی سے کچھ کم نہیں تھا, جو اب ہم اگر ایز کمپیئر ٹو جو پریزنٹ سچویشن ہے جموں کشمیر کی, جی, وہ تو بہت ہی, ہم سب سے زیادہ ہم سیکریٹریٹ میں اپنا فلیگ دیکھتے تھے, اسپیشل اسٹیٹس تھا. لیکن ہے ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے, بہت نکلے میرے ارمان, لیکن پھر بھی کم نکلے. ابھی اور بھی زمانہ اس وقت چاہتے تھے لوگ کہ کچھ اور بھی ملے, جو ہم 53 کی پوزیشن چاہتے تھے. یہاں پہ وزیر اعظم, گریٹر آٹونومی کہتے تھے. ایگزیکٹلی, وزیر اعظم یہاں پہ رہے, صدر ریاست رہے, ہمارے سپریم کورٹ جو ہمارے لاز ہیں یہاں پہ, اپنا کانسٹیٹیوشن, یہ بہت بڑی باتیں ہیں. تو اس طرح سے لوگ تھوڑے سے منحرف بھی ہو گئے. تو آپ یہ بتا رہے ہیں کہ آپ کے الفاظ یہی ہیں کہ جو سچویشن یہاں پہ تھی, جو صورتحال یہاں پہ تھی, جو اختیارات یہاں پہ تھے 2019 تک, وہ بھی آزادی سے کم نہیں تھے, یہ آپ بتا رہے ہیں. آزادی سے کم نہیں تھے, بے شک میں نے کہا آزادی سے کم نہیں تھے, لیکن ہمارا اور بھی بہت کچھ تھا جو گورنمنٹ آف انڈیا کے پاس تھا, یا جو ابھی بھی ہے. جس کے لیے جیسے کہ ان کے وعدے تھے, جیسے کہ نہرو جی کا وعدہ تھا جو لال چوک میں شیر کشمیر شیخ محمود عبداللہ کے ساتھ کیا ہے, وہ تو ہسٹری ہے, تو وہ تو ان کے تقاریر ہیں. اس تقریر میں انہوں نے سیدھے کہا ہے کہ یہاں کے لوگ جو چاہیں وہ لے سکتے ہیں, یہ ان کے پھر ان پر منحصر ہے. تو وہ تو رائے شماری تھی ان کے. وزیر اعظم جو ہندوستان کے رہے ہیں, انہوں نے کہا, پہلے وزیر اعظم تھے. تو دفنا دیا نا سارا رائے شماری کا معاملہ شیخ محمود عبداللہ نے, جب 1975 میں واپس آ گئے. اس وقت حالات ایسے تھے کہ دفنایا نہیں, دفنایا, وہ ابھی بھی زندہ ہے, ابھی بھی زندہ ہے. اور شیر کشمیر کے اس وقت جو حالات اور مصائب تھے, جی, وہ یہاں کے لوگوں کو کسی بھی طرح سے, جو ہندوستان ملک ہے, وہ نہیں چاہتے تھے یہاں کے لوگ اپنے پیروں پر کھڑے ہو جائیں.
شیر کشمیر کے ساتھ شیر کشمیر نے 22 سال محنت کی جو انہوں نے جیلوں میں گزارے. کیوں انہوں نے جیلوں میں اپنی زندگی گزاری؟ کیونکہ وہ چاہتے تھے کشمیریوں کو اپنا حق ملے. ہمارا حق تھا اور ہمارا حق ہے بھی. ہم کیسے ہی چیپٹر کلوز نہیں ہوتے. ابھی آپ نے ذکر کی آپ نے ابھی ذکر کی تو اس کا مطلب ہے یہ چیپٹر ہے. آپ نے کیوں ذکر کی؟ آپ بھی تو کشمیری ہیں, آپ نے یہ سوال اٹھایا تو اٹ ایگزسٹس. جب تک جموں کشمیر ہے تب تک یہ رہے گا. جو ہمارے دلوں کی بات ہے, جو ہمارے حقوق کی بات ہے, جو شیر کشمیر شیخ محمد عبداللہ نے ہمارے لیے لاہ عمل رکھا ہے, جو ان کی آخری وصیت ہے. اور یہ بھی ہے انہوں نے کہا ہے کہ ایک شیر کشمیر مر جائے گا تو بات ختم نہیں ہوگی. یہاں گھر گھر شیر کشمیر آئیں گے. وقت ہر ایک وقت ان چیزوں کا فیصلہ کر لیتا ہے. یہ تو ریٹیکل اسٹیٹمنٹ ہے 1975 میں جب وہ آئے, تب سے جب سپٹمبر 1982 میں ان کا انتقال ہوا ایک بار بھی انہوں نے رائے شماری کی بات نہیں کی. اس وقت وہ جیل سے آئے تھے, یہاں پہ حکومت لوگ بکھرے ہوئے تھے, پریشان تھے, لوگوں میں تعلیم کی یہاں پر کمی تھی, یہاں پر ایجوکیشن کا جو انفراسٹرکچر جو انہوں نے وہ ختم ہو گیا تھا. یہ سارا کچھ پہلے کچھ تو ابھی بھی ہم کہہ رہے ہیں کہ پہلے کچھ ہاتھ میں آئے, پہلے یہاں کے لوگوں کو کچھ دیں جس سے ان کو آسودگی ہو, ہیلتھ سیکٹر دے, ایجوکیشن دے, سوشل لائف دے, دا بیسٹ لائف. تو جب تک وہ اس پر کام کرتے تو اس کے ساتھ ہی آپ کو پتہ ہے ان کو گرفتار کہاں پر پھر ان کی گرفتاری ہوئی, کیوں ہوئی. جب وہ وہاں حج کے بعد یہاں واپس آ رہے تھے, یہاں پہ 2 سال انہوں نے کیے, تو پھر کیوں یہ ان کی گرفتاری وہاں پہ کیوں ہوئی؟ کیونکہ وہ چاہتے تھے کشمیر کا وہ فیصلہ کریں. اب ہر ایک چیز تو انسان کی بس کی بات نہیں ہوتی ہے, آخر کا نیچر پہ بھی بہت کچھ ہوتا ہے ڈپینڈ, جو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں وہی کچھ ہوتا ہے. ایک زمانہ تھا جس زمانے میں شیخ محمد عبداللہ ان کا باضابطہ طور پہ نعرہ ہی رائے شماری تھا 1953 سے لے کر کے 1975 تک جب تک واپس آئے, لیکن بعد میں انہوں نے وہ چیپٹر کلوز کر دیا. اور جو 1980 میں انہوں نے ایک کتاب لکھی آتش چنار, اس میں بھی انہوں نے یہ ذکر کیا ہے کہ ہمارے ساتھ جو وعدے کیے گئے وہ پورے نہیں ہوئے, ہمارے جذبات کو ٹھیس پہنچائی گئی وغیرہ وغیرہ یہ ساری چیزیں. لیکن پھر بھی بتا رہے ہیں کہ جو میں نے فیصلہ لیا تھا 1947 میں, اس فیصلے پہ میں آج بھی قائم ہوں. یہ کتاب 1980 میں انہوں نے لکھی جو آتش چنار ہے, اور اس کے بعد یہ منظر عام پہ آئی. انہوں نے کبھی بھی اس میں رائے شماری وغیرہ کا ذکر نہیں کیا. یہ انجینئر رشید ابھی نعرہ لگا رہے تھے سڑکوں پہ جا کر کے, اور وہ بھی اب تہاڑ جیل میں ہے. تو نیشنل کانفرنس کا یہ نعرہ نہیں ہے. وہ انجینئر رشید لگا رہے تھے رائے شماری والا نعرہ, نیشنل کانفرنس کا نعرہ نہیں ہے یہ. دیکھیے چھوڑیے وہ بات, انجینئر رشید صاحب کیا کہہ رہے تھے, ہمیں اس کے ساتھ وہ شیر کشمیر شیخ محمد عبداللہ نے جب یہاں سے کوئی کشمیر کا مسئلہ تھا, جب وہ فیلڈ میں آئے, اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ یہاں کے لوگوں کی حالت کیا تھی. جو مہاراج تھے, یہاں کے جو رائٹس تھے, وہ حقوق تھے ہی نہیں کہیں پہ. وہ بات صحیح ہے. وہ تھے یہاں کے حقوق, لوگوں کو اپنے حقوق ملتے نہیں تھے. یہاں کے پڑھائی لکھائی کا مسئلہ ہی نہیں تھا, کسی کو پڑھائی کا. یہاں پہ مہاراج کے زمانے میں ایک قانون تھا کہ اگر کوئی نائی ہے اس کا بیٹا نائی ہی بن سکتا ہے, وہ پڑھ لکھ نہیں سکتا ہے. اور جو یہاں کے دیوان ہوتے تھے, یہاں کی جو زمینیں جائیداد جاگیریں تھیں, وہ عام لوگوں سے بالکل دور تھے. یہاں پہ لوگوں کو جب میں نے ایک جگہ پڑھا ہے کہ یہاں کے لوگ جب گزرتے تھے, زینا قتل کی بات آئی تھی جی, زینا قتل سے, تو پھر وہاں پہ جو سیکیورٹی ہوتی تھی مہاراج کی, ان کو بٹھاتے تھے, ان کو پہلے کہتے تھے ایسے چلو کوہنیوں کی مدد سے, پل آپ کو کراس کرنا ہے تو اس طرح سے چلو, اور پہلے بولو نعرہ دو مہاراج کی جائے ہو, اور ایسے چلو. تو یہ سارے مظالم جو تھے یہاں پر, اور ان مظالم, اس مظالم جو لوگ سہ رہے تھے, تو پہلے تو ان کو ان سے نکالنا تھا. وہ تو صحرا کم از کم آپ کس کے سر باندھیں گے؟ وہ شیخ محمد عبداللہ کے سر ہے, اس میں کوئی دو رائے ہی نہیں ہے. جب دو رائے ہے ہی نہیں, شیر کشمیر شیخ محمد عبداللہ نے چاہا یہاں کے لوگ آزادی کی سانس لیں. وہی اس بات کی کڑی تھی جب انہوں نے نہرو جی کو یہاں لایا, وہ لال چوک میں اس کو لوگوں کے سامنے وعدہ کروایا. اب ہمیں کیا پتہ ہے, ہم دو بات کر رہے ہیں,
हमारे सुखन में कौन सा दिल से निकलता है, कौन सा दिमाग से निकलता है। अब शेर कश्मीर शेख मोहम्मद अब्दुल्ला को क्या पता था नेहरू जी यहाँ पे बात कर रहे हैं लेकिन इनके दिल में कुछ और भी है। मतलब ये नहीं, हम ये तो दुनिया भर की आपको पता है जो वर्ल्ड की हिस्ट्री रही है, लीडरों ने कुछ चाहा लेकिन हुआ कुछ उसके बरक्स। यहाँ हम मंडेला की बात, मिस्टर मंडेला की बात करें, जब उसको जेल से रिहा किया क्या क्या लोगों ने कहा वहाँ पे, अब ये हमारी तकदीर ही बदल जाएगी, अब मंडेला आ गए इतने सालों के बाद, अब ये हिस्ट्री ही चेंज करेंगे। फिर हो ना सका जो उन्होंने चाहा था, जो उन्होंने चाहा था वो उस एतबार से नहीं हुआ। जो शेर कश्मीर ने अपनी ज़िंदगी जेलों के नाम नज़र की, जो उन्होंने चाहा था, उनको फिर भी मैं मुबारकबाद देती हूँ शेर कश्मीर को और उनकी रूह को कि कम अज़ कम उन्होंने बहुत कुछ हासिल किया था अपनी ज़िंदगी में, बहुत कुछ हासिल किया था। उन्होंने यहाँ के लोगों को सिखाया कि कैसे खुदी से ज़िंदा रहोगे, कैसे खुद एतबारी से ज़िंदा रहो, खुद एतमादी से ज़िंदा रहोगे। वरना हमारे जिस्म में तो जान ही होती थी, हमें बेगार पे ले जाया जाता था। हम बेगार पे जाते थे, वहाँ से अगर यहाँ से 100 जाते थे, वहाँ से सिर्फ 4 या 5 वापस आते थे, बाकी कहाँ जाते थे, बाकियों के साथ क्या सलूक किया जाता था। कम अज़ कम ये तो आप बता दीजिए ये किसने किया है? शेर कश्मीर ने ही सारा कुछ किया है। इसमें दो राय ही नहीं है ना? जब दो राय ही नहीं है तो फिर इसमें दो राय नहीं है। लैंड टू टिलर, लोगों को यहाँ पे मरहबा उस पाक रूह को, एम्पावरमेंट, मैं उस पाक रूह को सलाम करती हूँ और उस पाक रूह को सलाम करने के बाद उनको मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला हमें उनके जो उसूल थे, उनके जो उन्होंने जो चाहा था, हमें तौफीक दे, इस जनरेशन को तौफीक दे। जो उनके यहाँ पर उमर अब्दुल्ला साहब है, उनको तौफीक दे कि वो उनके राह पर चले ताकि इस कौम को किसी जगह किनारा मिले। चल रहे हैं या नहीं जी? उमर साहब चल रहे हैं शेख साहब की राह पे या नहीं? इंशाल्लाह उनके सपूत है, आखिरकार ब्लड में कुछ ना कुछ तो होगा। बहुत सारे लोगों की ये शिकायत है कि ये लोग इलेक्शन जीतते हैं इस जज्बे के तहत के रेस्टोर करवा देंगे 370 वगैरह, बाद में सिर्फ स्टेटहुड की बात करते हैं। और उमर साहब नहीं ये बात शाल लेकर के दिल्ली जाते हैं और इन्होंने एक किस्म का समझौता कर लिया है बीजेपी के साथ। शॉल की बात नहीं है, ये लवाजमात है जी। ये लवाजमात जब तक हम नहीं निभाएंगे, शॉल देने और लेने से जो अपनी आरज़ुएँ होते, जो अपने काम होते हैं वो बदल नहीं जाते, जो इंसान के इरादे होते हैं वो बदल नहीं जाते हैं। कोई प्राइम मिनिस्टर है, कोई और है जो हिंदुस्तान इस वक्त आपको पता है हिंदुस्तान के ही रहम करम पर हैं इस वक्त, जम्मू कश्मीर या बहुत सारे रियासतें जहाँ पर उनका चलता है। तो ख़ासकर मैं अपने इस रियासत जो एक प्रिंसली स्टेट इसको कहा जाता था, आज हम अपने प्रिंसली स्टेट को कहाँ पर देखते हैं? कहाँ है हमारा वो प्रिंसली स्टेट जो यहाँ पे पढ़ा मैंने कुछ 2,224 लाइक दैट, इसमें ऊपर नीचे कुछ होगा, इतने किलोमीटर्स पे मुश्तमिल था जम्मू कश्मीर। अब कहाँ पर पहुँच गए हैं? 2,20,000 स्क्वायर किलोमीटर कुछ है। हाँ एग्जैक्टली, यू आर राइट। तो अब है 45 और 43 कट गया ना सारा, कट गया सारा काफी एरिया लद्दाख। तो इसलिए ये प्रिंसली स्टेट कहाँ पे आज हम भिखारी बन गए कि नहीं? तो इसलिए अभी तो हमें खुद संभलना है, हमें मौका दीजिए संभलने का। 8 साल के बाद हम आए हैं, अभी भी हम देखते हैं तसल्लुत किसी और जमात का है, यहाँ पे किसी और जमात का चलता है, लेकिन हमारे कदम तो आए हैं, इनको ठहराव तो दे, कम से कम इनको ठहराव मिले, इंसान को तो ठहराव मिले। उमर अब्दुल्ला साहब भी सारा कुछ कर लेंगे जो उन्होंने वादे किए हैं। 1 साल मुकम्मल हो चुका है और 1 साल में देखिए, 1 साल मुझे लगता है हम अभी आए हैं, अभी उन्होंने ख़जाने खाली करके रखे थे, उन्होंने कुछ रखा नहीं था।
अभी भी पैसे पैसे के लिए तरसते हैं। जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, यहाँ पर हमने एक वक्त सुना 10,000 करोड़ 80,000 करोड़, वो कहाँ थे? जबकि ये लेफ्टिनेंट गवर्नमेंट बता रहे थे कि इन्वेस्टमेंट का वादा किया गया है नहीं, वो जो अब हमारे जो नेशनल कॉन्फ्रेंस ने अपने वादे किए हैं अभी तक, तो इंशाअल्लाह रहमान मुझे लगता है ये साल आप देखेंगे आपको बहुत ही मायूस नहीं होना पड़ेगा। आप बहुत ही नेक्स्ट इंशाल्लाह मेरा जब आप लेंगे इसी तरह से इंटरव्यू, उस वक्त आप मुबारकबाद देंगे। पहले साल में तो मायूसी ही ज़्यादा रही। नहीं, मायूसी नहीं रही है, पहला साल तो इम्तहान का साल होता है जी। अच्छा, ये बताएं, इम्तहान के साल में हमेशा मेहनत होती है। ये शमीम जी, आप ये बताएं कि यहाँ पे जब हम देखते हैं ना हमारी रियासत जम्मू कश्मीर की जो असम्बली, हम अभी भी रियासती उसको कहते हैं, हाँ, तो इसमें जो मेजर पार्टीज़ हैं, नेशनल कॉन्फ्रेंस और बीजेपी, जो बड़ी दो पार्टीज़ हैं, तो इनमें जो टोटल तादाद है ख़वातीन मेंबर्स ऑफ लेजिस्लेटिव असम्बली की, तो नेशनल कॉन्फ्रेंस में 2 सकीना और आप 2 ही है ना। इसके अलावा भारतीय जनता पार्टी जो प्रिंसिपल अपोजिशन पार्टी, इसमें भी 2, शगुन परिहार और दिव्यानी राणा, टोटल 4 इन हाउस ऑफ 90। ये क्या वजह है अभी भी बहुत कम तादाद ख़वातीन की असम्बली में, जिस वक्त बातें चल रही कि 50% कोटा करना चाहिए, 33% कोटा, मरकज़ ने तो ये बिल भी मंजूर कर लिया है, एनीवे वो पार्लियामेंट वगैरह के लिए है, तो आज से 4 साल आगे की मुस्तकबिल में हो जाएगा। लेकिन ये क्या वजह है कि बहुत सारी ख़वातीन को इसमें इनकरेज क्यों नहीं किया जा रहा है पॉलिटिक्स में? इसमें ये है कि जो हमारा ही नहीं, जम्मू कश्मीर का, जो कि अगर मैं अपने मुल्क की बात करूं या मुल्क के बाहर भी की बात भी करूं, या जो सदियों से ये आया हुआ है कि जो माइंडसेट है, जो मेल माइंडसेट है, वो अभी भी उनको एक्सेप्ट नहीं करते हैं, वो अभी भी उनमें एक्सेप्टेंस नहीं है। वो नहीं चाहते हैं मेरे मद मुकाबिल एक औरत बैठे और उनको भी वही राइट्स होंगे जो एक मेल मेंबर को हो सकते हैं या जो होते हैं या जो वो इंजॉय करते हैं। वो नहीं चाहते हैं, चाहे कोई भी मैदान हो, कोई भी फील्ड हो। अब सियासत की पहले ही आपने बात की है, सियासत में जब तक जहाँ पर मर्द, और अगर हम मर्द और औरत की बात करें, अगर मर्द वहाँ पे मैंने जो देखा, खुद ही देखा कि वो थोड़ी ही मेहनत करे, थोड़ा ही नाम कमाए, उसके बरक्स अगर एक औरत उसके 1000 गुना ज़्यादा काम भी करे और नाम भी कमाए, लेकिन वो बैक बेंचर ही रहती है, वो हमेशा सेकंड लाइन में बैठने वाली, क्योंकि बिठाते हैं उसको, क्योंकि उसको आगे आने नहीं देते हैं। मैंने खुद देखा, हमारी विमेंस विंग है, बहुत शानदार तरीके से काम करती है, चलती है, पढ़ी लिखी लड़कियां हैं जो आगे आई हुई हैं, जो चाहते हैं कि इलेक्शन लड़े, पार्टिसिपेट करें, मगर जो उनके लिए रास्ते जो नशीबो फराज होते हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं एज़ कम्पेयर टू मेल मेंबर्स। मेल मेंबर्स आते हैं, वो बहुत सारी ऐसी बातें होती है जहाँ पे अगर वो अपने लीडर को कोई बात बताएंगे, कभी 7 बजे भी आ सकते हैं, 8 बजे भी आ सकते हैं, लेकिन एक लेडी के लिए मुश्किल होता है घर से निकलना, 7 बजे अपने लीडर के घर जाना, 5 के बाद या 7 या 8 बजे। ये सारी बातें जब होती है, या अपने लीडर को कन्विंस करना, यह तो अब शुक्र कीजिए, अल्लाह ताला का शुक्र है कि कम से कम अब औरतें बात करती हैं, वरना औरतें बात भी नहीं करती, अपने राइट्स के लिए भी लड़ती है। अब थोड़ा थोड़ा इससे मुझे लगता है 25% या 30% अब औरतें जो लड़ती हैं अपने हुकूक के लिए, वरना इसलिए जो पॉलिटिक्स है उसमें बहुत सारे इसको नशीब फराज आते हैं, उनको आगे बढ़ने नहीं देते हैं। ये हकीकत है, क्योंकि कोई भी मेल मेंबर नहीं चाहेगा वो अपनी सीट छोड़े। अगर उनको लगता है मेरे इलाके में कोई लड़की आई है, बहुत स्मार्ट है, बोलने वाली है, मेहनत करने वाली है, तो पहले ही उसके टांगे काटेंगे, ऐसी लेग पुलिंग करेंगे, उसको पता नहीं वो कितने मील हज़ारों मील वो दूर हो जाएगी। तो कैसे ये सिलसिला जारी है अभी भी? जी बिल्कुल, इस वक्त भी तो है, हर पार्टी में इर्रेस्पेक्टिव ऑफ। मैं नहीं देखिए, जो अब आप ये नहीं कहना कि अपनी इसकी पार्टी है तो ये तारीफ़ ही कर रही है, मगर एक चीज़ है जो मैंने देखा, डॉक्टर फारूक साहब ने हमेशा चाहा कि औरतें आए,
उनका तकद्दुस बरकरार रखने के लिए उन्होंने हमेशा इज्जत दी। तभी तो जो जम्मू कश्मीर में जो औरतों की विंग है वो बहुत ही उसमें औरतें पार्टिसिपेट करती है और आती है, मेंबरशिप लेती है। अब है कितने लोगों को टिकट देते हैं ख्वातीन को? हजार है जम्मू मैं कहता हूँ कश्मीर। असेंबली के इंतखाब अच्छा में। हाँ, वही तो है ना, वो किसका शिकार होती है? जो माइंड सेट है वो उसका शिकार होती है। चले माना मर्द लोग नहीं हारते हैं इलेक्शन, सब लोग हारते हैं। हारते हैं। अगर औरत भी हारेगी, एक बार हारेगी, 2 बार, तो कौन सा पहाड़ टूटेगा? मगर हारने के लिए कम से कम उसको एक्सपीरियंस गेन करने के लिए तो उसको चांस दीजिए। मेरा सवाल इसलिए है क्योंकि ये जो पार्टीज़ हैं, जो मेन पार्टीज, फॉर एग्जांपल जब कांग्रेस थी तो उस वक्त गुलाम मोहम्मद सादी की बहन ज़ैनब बेगम जी आ गई। नेशनल कॉन्फ्रेंस में भी मादर मेहरबान बेगम शेख मोहम्मद का आपने जिक्र किया, वो पार्लियामेंट मेंबर बनी मुतअद्दिद बार, हालांकि मिनिस्टर वगैरह नहीं बनी, एमएलए नहीं बनी, लेकिन पार्लियामेंट की मेंबर बनी। इसके अलावा महबूबा मुफ्ती जो पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की प्रेसिडेंट भी थी और चीफ मिनिस्टर भी बन गई। इसके बावजूद भी क्यों इम्तियाज़ बरता जा रहा है ख़वातीन के साथ? मैंने कहा पहले ही, जो जब तक हम अपने जहनों को कुशादा नहीं बनाएंगे, जब तक हम ये मर्द और औरत में क्या फ़र्क है, हमारे कुरान शरीफ में किसी भी जगह पे आप ये नहीं देखेंगे मर्द को जहाँ पर कंपेयर, या अगर मर्द की ज़िक्र है औरत की ज़िक्र नहीं है। हर एक जगह मैंने पढ़ा कि हर एक जगह जहाँ पर भी, चाहे जन्नत की बात हो, जहन्नम की बात हो, हुकूक की बात हो, कुरान शरीफ में जब मर्द की बात आती है तो साथ में औरत की भी बात आती है। तो इसका मतलब है जो राइट्स इनके हैं बराबर के हुकूक है, लेकिन देने से जो वक्त के जो खुदा होते हैं, जिनको देना होता है, जो वक्त के खुदा होते हैं, उनको इस बात का वो बहुत हद तक एतराज़ होता है कि जहाँ पर वो एक औरत की गलतियाँ देखेंगे वहाँ मर्द की गलतियाँ काउंट नहीं करते हैं। मोहतरमा शमीम जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आज हमारी मेहमान रहीं। मुस्तकबिल में भी कोशिश करेंगे आपसे बात करने की। तो नाजरीन, ये थी नेशनल कॉन्फ्रेंस की मेंबर लेजिस्लेटिव असेंबली, हल्के इंतखाब हबा कदल से तीसरी बार मुंतखब होकर आई हैं। शमीम फिरदौस इनका नाम है पूरा, और ये नेशनल कॉन्फ्रेंस से 1980 से ही इनके साथ मुंसलिक है, लगातार किसी दूसरी पार्टी में नहीं गई हैं। आज ये आपकी मेहमान थी। अगले प्रोग्राम में एक और शख्सियत के साथ आपकी मुलाकात करवाएंगे, तब तक के लिए इजाज़त। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।